کہ آخری عمر ہے کیا راہ پہ دنیا دیکھو، آخری عمر ہے کیا راہ پہ دنیا دیکھو، تو بولو نا اب تو بس اب تو بس ایک ہی دھن ہے ہماری، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو، میرے مولا مولا اب تو بس ایک ہی دھن ہے۔ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا، اس نے بھی مدینہ سینے سے سینہ جانے جانا یا رسول اللہ۔
تیری جالیوں کے نیچے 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 سبحان اللہ تیری جالیوں کے نیچے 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 تیری جالیوں کے نیچے نیچے رحمتوں کے سائے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھائے ریاض الجنہ مدینہ شریف مسجد نبی میں وہ جگہ ہے کہ جو جنت کا ٹکڑا ہے بہت ہی خوبصورت شاہ لکھتے ہیں شاید ہاں تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھتی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے لکھتے ہیں کہ میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اس بار میں جی تم نے گھر بولو تو اب تو پرسوں